बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अन अनस रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल समिअतु रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ूल हाज़ा रमज़ान क़द जाअत तुफ़्तहु फ़ीहि अबवाबुल जन्नह व तुग़लक़ु अबवाबुन नार व तुग़ल्लु फ़ीहि शयातीन बुअदन लिमन अदरका रमज़ान फ़लम युग़फ़र लहु इज़ा लम युग़फ़र लहु फ़ीहि फमता। रवाहु इब्न अबी शैबा व तबरानी औ कमा क़ाल। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो रिवायत करते हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन्होंने सुना, आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, ये रमज़ान का महीना है जो तुम पर आ चुका है। इस मुबारक महीने में जन्नत के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं और जहन्नम के दरवाज़े बंद कर दिए जाते हैं। इसमें शयातीन को पाबंद सलासिल कर दिया जाता है और वो शख्स बड़ा ही बदनसीब है जिसने रमज़ान का महीना पाया लेकिन उसकी बख्शिश ना हुई। अगर उसकी इस मग़फ़िरत के महीने में भी बख्शिश ना हुई तो फिर कब होगी। ये रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से सवालिया निशान है और सवालिया बयान है जिसमें आका अलैहिस्सलाम ने यह फरमाया है। हदीस को तखरीज किया है इमाम इब्न अबी शैबा ने अपनी मुसन्नफ़ में और तबरानी मौजमुल औसत में, मुंज़री तरग़ीब और तरहीब में और हुज़ूर सय्यदी शेखुल इस्लाम अल इनाम फ़ी फ़ज़्ल सियाम वल क़ियाम। हदीस का नंबर है 5। रावी हैं खादिमुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हो। ये हदीस उन्होंने ख़ुद रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से समा की और हुज़ूर अलैहिस्सलाम ये फरमा रहे थे कि ये रमज़ान है, यानी उस वक्त रमज़ान का महीना तुलू हो चुका था, रमज़ान आ चुका था, रमज़ान का महीना शुरू हो चुका था। तो आका अलैहिस्सलाम ने इशारा करके फरमाया कि ये रमज़ान है। आका अलैहिस्सलाम के सामने हर शय की हकीकत मौजूद है। तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने रमज़ान के अंदर जो जो छुपा हुआ था उसकी तरफ इशारा फरमाया, उस महीने की तरफ इशारा फरमाया कि जो बरक़ात, जो रहमत, जो मग़फ़िरत, जो बख्शिशें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने करम से उसमें रखी थीं, उसकी तरफ इशारा करते हुए कहा, हाज़ा रमज़ान, ये है वो रमज़ान, ये आ गया रमज़ान, ये रमज़ान का महीना, मुक़द्दस महीना आ चुका है। फिर हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने जब इसकी अहमियत को बयान कर लिया तो इसके बाद 3 अशिया और फरमाई। पहली शय फरमाई कि जन्नत के दरवाज़े खोल दिए गए हैं। जन्नत के 7 मशहूर दरवाज़े बयान किए जाते हैं, वो 7 के 7 दरवाज़े खोल दिए जाते हैं। यानी रमज़ान में जन्नत के दरवाज़े खोल देने का मफ़हूम ये है कि जन्नत का माहौल क्रिएट हो जाता है, इंसान के लिए जन्नती अमाल आसान हो जाते हैं, जन्नत की तरफ बढ़ना उसके लिए मुश्किल नहीं रहता। जन्नत के दरवाज़े खोलने का मकसद ये है कि जन्नत में उसे दाखला दिया जाता है। इससे एक बात यह भी साबित हुई कि जन्नत के दरवाज़े इस वक्त तक बंद हैं, ये एहतराम रमज़ान में खोले जाते हैं। या मेराज की रात रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दरवाज़े खोले गए थे, जैसे आसमानों के दरवाज़े हैं। जब आसमानों के पहले आसमान पर जिब्रील अलैहिस्सलाम पहुँचे तो हमें समझाने के लिए जिब्रील अलैहिस्सलाम ने उस दरवाज़े, उस आसमान का दरवाज़ा बजाया ताकि बव्वाब उनके लिए दरवाज़े को खोल दे। और बव्वाब ने पूछा, जो गेट कीपर था, मन अंतुम, कि तुम कौन हो? तो उन्होंने कहा, मैं जिब्रील हूँ और मेरे साथ वो हस्ती है जिन्हें आज की रात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मेहमान बुलाया है। तो फिर गेट कीपर ने दरवाज़ा खोल दिया और ये रमज़ान के एहतराम में हुजूर की उम्मत के लिए और सदका रिसालत के तोफ़ैल जन्नत के तमाम दरवाज़े खोल दिए जाते हैं। यानी एक तो ये कि जन्नत के जो बड़े गेट हैं या मुख्तलिफ़ जन्नतें हैं वो, और इसके अलावा बाब रैयान है, बाबुल सलात है, बाबुल जिहाद है, बाबुल हज है। अल गरज डिफरेंट जो दरवाज़े अहादीस में
مذکور ہیں وہ سارے کے سارے کھول دیے جاتے ہیں، گویا نیکیوں کی بارش جو ہے وہ نازل ہو جاتی ہے، کیونکہ جنت میں وہی لوگ داخل ہوں گے جو اللہ رب العزت کے فضل کو پائیں گے، وہی لوگ داخل ہوں گے جن کی نیکیاں ان کے گناہوں کے مقابلے میں زیادہ ہوں گی، وہی لوگ داخل کیے جائیں گے جنہیں شفاعت رسول اور اذن الہی شامل ہوگا۔ تو لہٰذا وہ سارے دروازے جتنے بھی ہیں، تو اس سے آپ اندازہ کر لیجئے کہ کتنے بڑے بڑے جنت کے دروازے ہیں جس کا نہ گمان کیا جا سکتا ہے، نہ کسی آنکھ نے اس کو دیکھا ہے، نہ کسی ذہن نے اس کی لذت اور تاثیر کو محسوس کیا ہے۔ پھر فرمایا دوسری بات میں کہ جہنم کے جو دروازے ہیں وہ سارے کے سارے جو ہے بند کر دیے جاتے ہیں، یعنی جہنم میں سعیر ہے، جہنم کے اندر سقر ہے، جہنم کے اندر جو مختلف دروازے رکھے گئے ہیں، درکات جہنم رکھے گئے ہیں، ان کو بند کر دیا جاتا ہے۔ یعنی اہل ایمان میں سے اگر کسی کا انتقال ہو تو وہ جنت میں ہی داخل کیا جاتا ہے۔ جہنم کے دروازے بند ہونے کے دو مفہوم ہیں، ایک مفہوم تو یہ ہے کہ اعمال جہنم سے لوگ خود بخود جو ہے وہ رک جاتے ہیں، اور دوسرا مفہوم یہ ہے کہ لوگوں کو اللہ رب العزت اہل ایمان کو وہ قوت عطا کرتا ہے کہ وہ جہنم کے اعمال سے اپنے آپ کو جو ہے وہ روک لیتے ہیں، روزے کی وجہ سے، نماز کی وجہ سے، ذکر و اذکار کی وجہ سے، جیسا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رمضان میں ذکر کرنے والا بخش دیا جاتا ہے، اور اللہ رب العزت سے سوال کرنے والا خالی نہیں لوٹایا جاتا، یعنی اسے ضرور دیا جاتا ہے۔ ذاکر اللہ فی رمضان مغفور وسائل اللہ فی لا یخیب، کہ اللہ کا ذکر کرنے والا رمضان میں اس کی بخشش ہو جاتی ہے، اور اللہ کا سوالی وہ محروم نہیں لوٹایا جاتا۔ تو لہٰذا جہنم کے دروازے جملہ کے جملہ بند کر دیے جاتے ہیں۔ تیسری شے فرمائی کہ جو شیاطین ہیں، جو لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں، جو لوگوں کو حق سے ہٹاتے ہیں، جو لوگوں کو خیر سے جو ہے وہ دور لے جاتے ہیں، جو لوگوں کو بہت سارے وساوس ڈال کر حق سے جو ہے وہ دور کر دیتے ہیں، ایسے شیاطین کو اللہ رب العزت کی طرف سے پابند کر دیا جاتا ہے، زنجیریں پہنا دی جاتی ہیں، انہیں جکڑ دیا جاتا ہے، یعنی ان کی قوت کو توڑ دیا جاتا ہے۔ اس سے آپ اندازہ کر لیجئے کہ جب کوئی جنگ ہو رہی ہو تو جنگ میں دشمن کے جتنے ہتھیار ہیں وہ سب کے سب مسدود کر دیے جائیں، اور دشمن کو جو ہے وہ کوئی ایکسس نہ ملے، تو وہ دشمن کسی بھی صورت جو ہے وہ حملہ نہیں کر سکتا۔ پھر وہ قوتیں جو اس پر غالب آ جاتی ہیں جنہیں اللہ رب العزت کی تائید، اللہ رب العزت کا اذن اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور اتباع حاصل ہوتی ہے۔ تو تینوں جو سورسز تھے وہ تینوں کے تینوں سورسز اللہ رب العزت نے اہل حق کے فیور میں کر دیے، نیکی کا ماحول دے دیا، بدی کے ماحول سے انہیں روک دیا، اور جو بدی پھیلانے والا فیکٹر تھا، بدی پھیلانے والا جو اینٹی تھی، اس کو جو ہے وہ قید کر دیا گیا تاکہ وہ بدی نہ پھیلا سکیں۔ اب حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کے بعد فرمایا بعدن لمن ادرک رمضان فلم یغفر لہ۔ اتنی عظیم بات کے باوجود بھی اب کوئی آدمی بالکل جو ہے وہ یعنی شقی ہوگا، بالکل جو ہے وہ بدبخت ہوگا، بالکل جو ہے وہ شخص بڑا بے نصیب ہوگا جو اتنے عظیم ماحول کے باوجود اپنی بخشش نہ کروا سکے، اتنے عظیم ماحول کے باوجود جو رحمت الہی کو حاصل نہ کر سکے، مغفرت الہی کو حاصل نہ کر سکے، کہ اللہ رب العزت نے ساری چیزیں اس کے فیور میں کر دی ہیں، اب بھی وہ محروم رہ جائے اور روزے کی برکت سے دور رہے، رمضان کی شفقت سے دور رہے، اور نماز کی سعادت سے دور رہے، نیکیوں کے میں آگے بڑھنے سے دور رہے، تو ایسا شخص جو ہے وہ کب بخشا جائے گا جب اتنے اس کے لیے جو ہے ماحول کر دیے گئے ہیں، اب بھی وہ اگر بخشش نہیں کرواتا تو پھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جھنجھوڑا اپنی امت کو، پھر وہ کب بخشا جائے گا، اس کی بخشش کب ہوگی؟ یہ سوالیہ نشان اس لیے جو ہے وارد کیا جاتا ہے تاکہ لوگ الرٹ ہوں
اور آگے بڑھیں اور رمضان کی برکات کو حاصل کر کے اللہ رب العزت کی مغفرت، اللہ رب العزت کی بخشش اور اللہ رب العزت کے کرم کو پانے والے بن جائیں۔ دعا ہے اللہ تعالی ہمیں، ہمارے ساتھیوں کو، پوری امت مسلمہ کو اس مغفرت الہیہ کو حاصل کرنے کے لیے محنت کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ سید المرسلین۔